خودی کا سر نہارا. یہی صاحب نے انڈیا سے ہم سے یہ بھی سوال پوچھا ہے, مولانا صاحب یہ فرمائیے کہ ہم کیا صلاۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ یہ پڑھ سکتے ہیں یا نہیں, آپ کے اس کے بارے میں کیا نظریہ ہے؟ آپ پوچھتے ہیں تو میں بتاؤں گا, مجھے کوئی ہچکچاہٹ نہ, میں کسی کا لحاظ کر دوں. آپ مجھ سے پڑھوائیں, میں آپ کو کیا پتا کتنی مرتبہ پڑھ رہا ہوں. یہ درود پاک مختصر ہے, بڑا پیارا ہے, توجہ اور حضور سے آدمی پڑھتا ہے بالکل جیسے سامنے ہوتا ہے ایسے کہہ رہا. مگر غلطی یہ ہے کہ لوگ اس لیے یہی سمجھنے رکھتے ہیں کہ آپ سامنے ہیں, حاضر ناظر ہیں, سنتے ہیں. چالاک لوگوں نے یہ بات کی, ایک وہ جھوٹے ہیں, دوسرے ڈر گیا کہ یا رسول اللہ کہہ دیا علاقہ ایسے حاضر ناظر. یہ حاضر ناظر کی کوئی بات, اللہ کے رسول تو بہت بلند ہیں, ہم قائد اعظم ہیں علامہ اقبال, ان کو اے قائد اعظم اے اقبال یہ اشعار پڑھتے ہیں ان کی خدمت میں نذرانہ عقیدت پہ اے کہہ کر, یہ عربی میں آئیے, یہ اپنے ذہن میں ان کو حاضر کر کے محبت سے کہتے ہیں, سچ مجھ سامنے نہیں ہوتے. باقی درود شریف فرشتے پوچھا جو آپ نے خبر دی نا, اگر آپ کہہ دیتے میں دور سے بھی سنتا ہوں ہمیں کیا اعتراض, اللہ طاقت دے سکتا. مگر خود آپ نے فرمایا کہ من صلی اللہ علیہ, جو درود پڑھتا ہے انا للہ ملائکۃ طیبین, اللہ کے فرشتے ہیں جو زمین میں گشت کرتے ہیں, یبلغونی من امتی السلام, وہ میری امت کا سلام پہنچا دے. اگر میں کہوں السلام علیکم یا نبی یا سلام, تو اسی کو ڈائل کر, تو یہ سمجھ کر کوئی ڈر نہیں, پڑھا کریں, چھوڑیں سنی تو وہابیت. جی سعود ہاشم صاحب حفیظ جلندری نے جو سلام کہا وہ بیٹا عربی میں کریں یہی سلام ہے, آمنہ کے لال ہے محبوب سبحان, سلام ہے فخر موجودات فخر نو انسان. یہ عقیدت کا بیان ہوتا ہے, اس میں سننے سنانے کی کوئی بات نہیں, دونوں گروہ غلط ہیں, جو چڑھتے ہیں یہ بھی برے, جو حاضر ناظر سمجھ بیٹھتے ہیں ان کی غلط.